I can understand it. If I have trouble, I'll question it. تو ہم سورۃ البقرہ سے شروع کریں گے انشاءاللہ اور سورۃ البقرہ کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے گھروں کو قبرستان نہیں بناؤ جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے اسے شیطان جو ہے وہ بھاگ جاتا ہے تو یہ سورۃ البقرہ جو ہے اس کی وہ ہے شروع کرتا ہوں انشاءاللہ میں آیت سے شروع کروں گا ایسا کریں گے ایک ایک آیت لیں گے اور موو کرتے چلے جائیں گے ٹھیک ہے شروع کریں آپ میں پڑھ لوں پہلے میں پڑھ لوں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ألف لام ميم هي حروف مقطعات يعني cut letters we don't know the meaning even رسول الله صلى الله عليه وسلم he doesn't know that Allah knows better about the meanings of cut letters رسول الله صلى الله عليه وسلم said Alif Lam Mim is not one word. Alif Lam Mim, there are three letters here. Three words. Alif is one, down, second, and name. If you read, agar aap padhe, sorry, main channel change ho jata hai. Koi baat nahi. To Alif jo hai, wo uski 10 neki hai, Lam ki 10 aur Mim ki 10. To isse 30 reward jo hai, wo hai mil gaye. Iska matlab to Quran mein jo recite, ye jo padhenge, hum iski tilawat karenge, uske ajr se mehroom nahi rahenge, inshaAllah. Ek ek word pe usse neki mil rahi. ہم اس سے آگے جا رہے ہیں ذالک وہ الکتاب دا بک ذالک الکتاب وہ بک اس میں اشارہ ہے اشار اشارے دے لا ریب لا مین نہیں ریب کوئی شک فی ہی فی جو ہے یہ دو الفاظ کا کمبینیشن فی پلس ہی فی میں اور ہی میں ہدن ہدن جو ہے یہ ہدایت یعنی گائیڈنس لی کے لیے المتقین وہ جو پرہیزگار ہیں جو اللہ سے ڈرتے ہیں جو اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتے ہیں اور اپنی شیطان سے پروٹیکٹ کرتے ہیں اپنے آپ کو حفاظت کرتے ہیں تقریبا میں اس کو ملاتا ہوں الف لام میم وہ کتاب یعنی یہ کتاب نہیں کوئی شک یعنی ایبسلیوٹلی بالکل نہیں کوئی شک اس میں ہدایت ہے متقین کے لیے اچھا دو باتیں یہاں پہ ذالک الکتاب ہو یہ دیٹ بک اگر یہ ہوتا ذالک کتاب تو یہ ہوگا دس از اے بک یہ کتاب ہے ذالک الکتاب دیٹ بک از ناٹ اے کمپلیٹ سینٹنس یہ فریز ہے یعنی اس کو مرکب کہیں گے آپ پھر ایک بات اور اس میں نوٹ کرنے والی ہم زیادہ بات نہیں کریں گے اس میں یہ ریبا جو ہے یہ ریبن ہے اس کا روٹ ورڈ ہے رابا یا ریبو ریب اب یہ ریبن تھا تو ریبا کیسے ہو گیا ڈاکٹر صاحب نے ہمیں پڑھایا ہوا ہے کہ لا کے بعد جو ہے یہ لا نافیہ الجنس کہلاتا ہے اس کے بعد فالوڈ بائی اسم نکرہ منصوب ہو گیا یہ منصوب ہونے سے اس کے معنی چینج ہو جاتے ہیں جیسے لا Absolutely no doubt. لا الہ پہ غور کریں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی معبود نہیں Absolutely there is no deity. تو یہ اس میں یہ جو ہے یہ بڑا زور جیسے لا شریکا یہ شریکن ہونا چاہیے لا شریک لہو یہ لا شریک لہو نہیں ہے لا شریکا لہو تو اس میں بہت زور دیا ایمفیسس ہے اس کے اوپر کہ بالکل Absolutely there is no doubt کوئی شک اس میں نہیں ہے اس کو میں ملاتا ہوں آپ یہ کتاب نہیں یعنی بالکل نہیں کوئی شک اس میں ہدایت ہے متقین کے لیے جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذین وہ سب جو یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں بی کے ساتھ الغیب غیب و اور یقیمون وہ قائم کرتے ہیں الصلاۃ نماز و اور مما اس سے جو رزقنا ہم نے دیا ہم انہیں ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں وہ جو ایمان لاتے ہیں غیب پر اور قائم کرتے ہیں نماز اور اس سے جو ہم نے دیا انہیں وہ خرچ کرتے ہیں یہ مسئلہ میں آگے دیکھیں گے ہدن للمتقین یعنی یہ ہدایت ہے متقین کے لیے از اے گائیڈنس فار دوز ہو آر گاڈ کانشیس اس کے بعد چھ سات آیتیں جو آئیں گی اس میں ساری متقین کو ڈیفائن کیا گیا ہے کہ متقین کون لوگ ہیں
who are pious people, who are God-conscious people, who are the people who save themselves from sin. تو یہ پہلے ہی آپ نے بتایا اس میں کوئی ایسی بات یونفقون جو ہے یہ انفق یونفق انفاق اور اردو میں ہم کہتے ہیں انفاق فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ اس کا مصدر افعل انزل ينزل انزل اللہ کی راہ میں خرچ کرنا جی نہیں بھائی آگے چلا جائے اور اگر کچھ کہنا چاہتے ہیں اس میں اگر تو لمبا ہو جائے گا کافی ہے یہی آپ نے پیٹرن بتایا تھا اردو اسپیکنگ کے لیے یہ پیٹرن بٹھاؤ آپ ابھی کنٹرول میں ہیں ٹھیک ہے لیکن انگلش میں کر دیں انگلش از آئی تھنک از آلسو بیٹر نا اف سمبڈی انگلش جو میں نے دے بلیف دے ود ما واٹ انزلا ہیز بین سینڈ آن اٹ واز سینڈ آن واز سینڈ آن دی انزلا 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 ہی سینڈ داؤن انزلا اٹ واز سینڈ داؤن یہ پیسے وائز ہے مجبور Alaika toward you, wa and ma what unzila it was sent down, min from kablika after you, before. And wa and David al-akhirati after hereafter. Hereafter. The hereafter. Whom they you can know. What was sent on toward you and what was sent on from before you and with akhira in the hereafter and hereafter they believe they have a certain belief they have certain a belief. Certain belief they have a certain belief how can you know iqan haji أولئك على هدى ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك those على upon hidden guidance mean from ربهم their Lord or can أولئك those whom they المفلحون the successful ones مفلحون those who are successful those who are on guidance from their Lord they are the they are the ones who are successful مفلحون إذا أفلح أفلح يفلح إفلاح إفلاح أنزل ينزل انزال یہاں پہ تھوڑا سا ہم رکھیں گے سر شروع کیا تھا ہم لوگوں نے ہدی للمتقین یہ کتاب جو ہے دس بک از اے گائیڈنس فار دوز ہو آر گاڈ کانشیس متقین آگے چل کر ساری آیتوں میں کتنی آیتیں ہیں ایک دو کتنی آیتیں ہیں یہ دو آیتیں ہیں ان میں جو ہے وہ متقین کو ڈیفائن کیا گیا ہمارا کوشچن یہ ہے کہ متقین کون لوگ ہیں نمبر ون نمبر ایک الذین یؤمنون بالغیب نمبر ون دے بلیو ان دا انسین نمبر ون یہ قائد پر یقین رکھتے ہیں نمبر دو نماز قائم کرتے ہیں نمبر تھری جو اللہ تعالیٰ نے انہیں دیا ہے اس کو خرچ کرتے ہیں تین ہو گیا نا چار اور وہ جو ایمان لاتے ہیں اس پر جو تیری طرف نازل کیا گیا تیری طرف مینس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جو نازل کیا گیا تو اس سے پہلے یہ اسی میں آ گیا چار پانچواں کیا ہے وہ بالآخرت اور آخرت پر وہ پورا یعنی سرٹن بلیف ہے ان کا پورا یقین رکھتے ہیں ہدایت سے بات شروع ہوتی پھر ہدایت پہ یہ ختم ہو رہی ہے اولئک علی هدى من ربهم کہ یہی لوگ ہیں وہ ہدایت پر پہلے ذکر کیا تھا ہدایت یہ ہدایت ہے لوگوں کے لیے جو متقین ہیں یعنی ہدایت
एक्सेप्टेंस की उनमें कैपेसिटी बहुत ज्यादा है. वो कौन लोग हैं दफा, और वो जो दे बिलीव गैर परिमाण लाते हैं अनसीन दे एस्टैब्लिश प्रेयर दो एंड दे स्पेंड व्हाट इज गिवन टू देम. ओके तीन चार एंड दे बिलीव व्हाट इज सेंट टू यू सेंट टू मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान एंड हदीस Quran and Hadith both are sent to and they have certain belief on in the year after. ये तो बहुत strong है कि आखरत पर यकीन रखते, इसके बगैर तो बिल्कुल कुछ नहीं है. और यही problem है मेरा भी और आपका भी, हम आखरत पर यकीन नहीं रखते. मुंह से हम कहते रहे यकीन रखते, जिस दिन पूरा का पूरा यकीन हो गया कि कल जो है या आज जिंदगी की शाम हो जानी है, तो दुनिया का सारा दिस इज हियर इज द प्रॉब्लम. सारे मसाइल और प्रॉब्लम इसके गिर्द घूम रहे हैं कि हमें पूरा यकीन नहीं है कि मैं बेशक कर्म होता है कि मेरा ईमान है मर जाऊंगा, लेकिन मैं मरना भी नहीं चाहता और ना मेरा यकीन है मरना पे और ना आखिरत पे मेरा यकीन है. मैं बेशक सारा दिन हज़ार बार मुंह से कहता रहूं पूरा पुख्ता यकीन जो है सर्टन बिलीव जब तक नहीं होगा कल ज़िंदगी की शाम हो जानी है तो ऐसा मैं सीधा हो जाऊँगा, कभी भी नहीं सीधा होगा. सारा का सारा निज़ाम जिस दिन ये यकीन हो जाए कि किसी भी वक्त शाम को आज मेरी ज़िंदगी की शमा जो है वो गुल हो जानी है, ये यकीन है ही नहीं. आप ज़रा सोचें अपने उसमें खुद अकेले घर में बैठ कर सोचें कि आपको यकीन है, मुझे मुझे तो नहीं है, मुझे यकीन नहीं. इसीलिए प्रॉब्लम है, सबसे बड़े प्रॉब्लम है. तो ये सारी पांच या छह चीज़ें बताने के बाद बताया कि यही लोग हिदायत पर है कि उधर बिल मुत्तफ़ीन है, यहाँ पे एंड हो रहा है उसका कि हिदायत सिर्फ उसी सूरत में है, हिदायत वाले वो लोग हैं. और ये कामयाबी है, और ये कामयाबी है. कामयाबी क्या है? मुफ्लिहून लहुम जन्नतुन तजरी मिन तहतिहल अनहार ज़ालिका फौज़ुल अज़ीम. उनके लिए जन्नत है जिनके नीचे से नहरें बहती, और यही बहुत बड़ी कामयाबी है. दिस इज द गोल वी हैव टू अचीव. लेकिन उससे पहले अचीव करने के लिए ये सारी बातें हम करनी है, और खासकर ये कि आखिरत पर यकीन को बड़ा पुख्ता बनाना चाहिए. किसी से कभी ज्यादती आप नहीं करेंगे जब तक ये पूरा यकीन ना हो कि आपने कल मर जाना है. और मरने के लिए तो तैयार होना चाहिए हर वक्त, मैं बिल हाजिर हूँ भाई. आ जाओ, देर कर रहे हो, आ जाओ मेरा. आई एम वेरी हैप्पी मैन. अगर मैं नहीं हूँ, मैं बहुत डरता हूँ मरने से. But here in the bil akhirati hum yuqinun, I was listening somebody it's here the object is brought forward. It was not say like a yuqinuna bil akhirati like the one before yuqinuna bil ghaib. So they believe in bil ghaib and they believe especially in not ghaib. You know, Prophet sallallahu alaihi wasallam is there. So that is not bil ghaib. So Muslims believe in ghaib and believe in Quran, Prophet sallallahu alaihi wasallam. Wa yuqimu salata. They establish salah and they do other ahkam of the sharia. But bil akhirati hum yuqinun. The only means it has the only property. The other ones, it's not say that bil ghaibi yu'minun. That means they only believe in bil ghaib. They don't believe in the zahir. You understand? I understand. Yeah. So I think it's very beautiful. Especially, yeah. You can say, especially on the hereafter, they have a firm belief. Yeah. Those people were different, right? I mean, yeah. They were certain. Yeah. They had this in the effort that Prophet ﷺ had done on the Iman was for 13 years. Yeah. They were solid in their belief. Highest level of Iman. Yeah. ट्राई कर लेंगे. कोई बात नहीं, जैसे पूरा पता निकलेगा, लेकिन वो ट्राई بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إن Those who kafaru, they disbelieved. This is sabaun, sabaun, saba saba. In Arabic, we say saba saba. Sabaun, saba yasvi, saba yasvi, savi masvi. Yun or saba is the mazdar. Saba yasvi or mustavi bi usse se plain. Plain. Saba brabra brabra. I think the masavi word that they used in
Urdu, Masavi, Masavi. ڈرایا یو ڈیڈ ناٹ وہ نہیں ایمان لائیں گے بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا برابر ہے ان پر کہتے ہیں تو انہیں ڈرائے یا تو انہیں نہ ڈرائے وہ نہیں ایمان لائیں گے they will not if you warn them or if you don't warn them they will not what's the reason is the next time and now we have they have started kufur kiya hai to darne wale kaun sa wala kafaru they disbelieve kufur karne wale jo hai wo kafirun honge nahi nahi matlab tar is taraf aage karenge matlab karne wale hain kar liya unhone ye jo hai kufar makkah ke bare mein ye ayat hai ke subah sham inko aap samjhana hai لیکن ان کے اس میں حق کی بات ان کے دل میں جانے والی نہیں ہے جی ہمارے بھی یہی ہے ہمارے اسی طرح سے ہے بالکل صحیح ہے یہ آگے چل کر ہم اس کو ڈسکس کریں گے تھوڑا سا ہمارے بارے میں یہ ہے کہ اگر ایک دفعہ ایک اسپاٹ ایک نقطہ یعنی گناہ انسان کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک اسپاٹ سیاہ ڈارک اسپاٹ لگ جاتا ہے اور پھر اس کے بعد اگر وہ اگر گناہ سے توبہ کر لیتا ہے اور اچھے کام کی طرف جاتا ہے تو ہٹا دیا جاتا ہے اگر وہ کنٹینیو کرتا ہے تو وہ بڑھتا جاتا ہے تاکہ سارا کا سارا دل اس بلیک اسپاٹ سے کور ہو جاتا ہے اور پھر اس میں حق کو تسلیم کرنے کی حق کو ایکسیپٹ کرنے کی جو کیپبلٹی حیثیت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے کل بل رارا علی قلوبہم تو یعنی ان کے دلوں پر زنگ لگ گیا ہے تو پھر اس کے بعد حق کو قبول کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے تو اگلی آیت میں یہ آئے گا ان شاء اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم ختم ہی سیل اللہ اللہ علی اپون قلوبہم دیر ہارٹس ان کے دل وعلی اپون سمعہم دیر ہیئرنگ their hearing and ala upon absarihim their seeing rishava a curtain or heaviness wala wa and lahum for them azabun punishment azimun great azabun azimun great punishment sifa masul allah seal upon put a seal upon their hearts and upon their hearing and upon their seeing a rishava and upon their eyesight is covering. Covering upon yeah and upon their eyesight yeah it is yeah and upon their eyesight so khatam Allah the seal is related to the heart the hearing the yeah. eyes are related to hijab which means yeah. upon their eyes there is a covering and for them and for them is a great punishment ye wo jo wo baat hum jo kar rahe the pehle ke magar ko dena khatra ko insaan ko ek sya da the bus part uske dil par lag jata hai aur agar wo usse continue karta hai to badhta jata hai taaki pura dil jo hai usse cover ho jata hai aur usme haq ko قبول کرنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے اور یہی حال ان کفار مکہ کا بھی ہوا کہ اب جو ہے وہ کبھی بھی آپ کی بات سے آپ اپنا ٹائم انتظار یعنی ان کے دلوں پر جو ہے وہ سیل ہے یعنی اور ان کے دلوں پر ان کے کانوں پر نہ تو وہ حق کو سن سکتے ہیں ایکسیپٹ کرتے ہیں نہ ہی حق جو ہے وہ ان کے دلوں میں جو ہے وہ جاتا ہے ایکسیپٹ نہیں کرتا تو یہ دونوں چیزیں ہیں سیل کر دی اللہ نے ان کے دلوں کو اور ان کے کانوں کو یہ جو پہلے ہم نے بات کی تو حق بات جو ہے سننے کی بھی ان کی صلاحیت نہیں اگر سنتے بھی ہیں تو اس کو اگنور کرتا ہے کہتا ہے عزت ہے اور پھر یہ ہے کہ اللہ کی قدرت کی نشانیوں کو دیکھ کر بھی وہ سبق حاصل لیسن نہیں لیتے
کہ ان اللہ کی قدرت خوبصورت قدرت کے نشانوں کے پیچھے جو کوئی نہ کوئی راز ہے پیپل ڈونٹ تھنک. اس لیے ہمیں وی ہیو ٹو پونڈر اپون, وی ہیو ٹو ریفلیکٹ اپون دیز تھنگ. جو بھی آس پاس ہمیں چیزیں نظر آ رہی ہیں یہ ساری کی ساری اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں, لیکن اس کفار کے لیے کہ ان کی آنکھیں اندھی, ان کو نظر ہی نہیں آتا کیا ہے. ایسے ایسے عوامل جو دنیا میں ہوتے جا رہے ہیں تو اس پہ غور و فکر, تدبر, تذکر کرنے کی ضرورت ہے, لیکن یہ نہیں کرتے کیونکہ وہ ان کی وہ صلاحیت ہی ختم ہو چکی ہے. ان کی آنکھیں اب وہ حقیقت کو, ریئلٹی کو, فیکٹس کو نہیں دیکھ پاتے کیونکہ ان کی آنکھوں پر پردہ ہے. اور پھر ان کا انجام کیا ہے؟ از اے گریٹ ٹورمنٹ. عذاب العظیم جو ہے یہ صفحہ موصوف ہے, یہ دونوں کے پیش ہے. آگے چلیں گے ہم ان شاء اللہ. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ. وَأَنَّ مِنَ النَّاسِ out of people مَن يَقُولُ who says آمَنَّا بِاللَّهِ we believe in God in Allah وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ and on the last day on the last وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ while they don't ایک تو یہ بات ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے ہمیں پڑھایا ہے کہ آمنہ کے ساتھ یہ بی آپ جوڑیں گے, آمنہ بی, جیسے لک ایٹ, لک کے بعد ایک پریپوزیشن لگا, اسی طرح آمنہ کے ساتھ بھی بی, آمنہ بی, بی صلۃ الفعل ہے یہ, اس کے ساتھ اٹیچ ہو کے اس کے معنی آمنہ بی ہی بلیوڈ ان. ان جو ہے جیسے لک ایٹ اینڈ بلیو ان, بلیو جو ہے وہ ان کے بغیر نہیں, تو یہ بی جو ہے آمنہ کے ساتھ. دوسری بات ڈاکٹر صاحب نے ہمیں پڑھایا کہ یہ ماں آپ نے کہا کہ نہیں, اگر بی جو ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے, ماں پلس بی, سو ماں اور بی کا کمبینیشن جو ہے یہ ایبسولوٹلی ناٹ, دے آر ایبسولوٹلی ناٹ گوئنگ ٹو بلیو, بی ود ورب, دی ایبسولوٹ بی, بی بی ود, بی ود, اور ماں بھی, ماں اور بی کا کمبینیشن کرنے سے یہ ناٹ کو بڑا اسٹرانگ کر دیتا ہے. Absolutely not. اور بھی بہت ساری چیزیں اسٹرانگ کرنے کی, ابھی ہم نے اس کو ڈسکور کرتے ہیں, لئی سبھی بھی ہمیں پڑھایا, لیکن ماں بی جو ہے یہ بہت اسٹرانگ ہے. Yeah, that is the strongest position. اچھا آگے یہاں پہلے آپ نے دیکھا قرآن میں پہلا جو پارٹ تھا وہ متقین کے بارے میں ساری آیات ہیں, پھر ہم نے بیچ والا یہ جو پارٹ آیا یہ کفار کے بارے میں ہے کہ جن میں حق کو قبول کرنے کی صلاحیت بالکل ختم ہو گئی. اب آگے جو پارٹ آ رہا ہے تیسرا, دس از ٹوٹلی ڈفرنٹ, ہم دیکھیں گے کہ کیا کیا ہو رہا ہے. ان لوگوں میں سے ایسے ہیں جو کہتے تو ہیں زبان سے کہ ہم اللہ پر اور آخرت پر ایمان لائے, لیکن وہ بالکل ایمان لانے والے نہیں ہیں, وہ بالکل غلط کہہ رہے ہیں. دے کین ناٹ, دے کین ناٹ ڈیسیو. وائی؟ بیکاز دے آر گوئنگ ٹو پلاننگ سم تھنگ امیڈیٹلی. اللہ ہیلپ بیلیورز اللہ سو دیٹ دے آر گوئنگ ٹو ڈو دس, سو بی کیئرفل. دے آر ٹرائنگ ٹو ڈیسیو اللہ بٹ دے کین ناٹ. دے آر ٹرائنگ ٹو ڈیسیو بیلیورز بٹ دے کین ناٹ. دے آر ڈیسیوینگ دیمسیلفز, دے آر سپوائلنگ دیئر their own hereafter, so they are not successful. Aage chalenge hum insha Allah. To yukhadi khada and yakhda'u is from khada'a, yakhda'u khadi mafdu' an khada, so first derivative khada'a is higher derivative fa'ala ba'd fa'ala. Ji aage chalenge main padta hu meri ji. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. في ما قلوبهم ان کے دل, مرض a disease, ف سو فزادهم is the combination of three words, ف زاد plus ف سو زاد, he increased زیادہ, from زیادہ is Arabic word. Zada, he increased whom? Them. Allah, Allah. Marada, in the disease. Wa lahum, for them. Adabun alimun, again is from adab, punishment. Alim is from alam. Alam is a pain. Alim means painful. Adabun alim, and alim is ismi mubalagha. Alim and alim. Alim, painful. Alim, extremely painful. Because this is sifa here, as you taught us. Yeah. Bima, because of what? Kanu, they were. Yakdibun, they tell a lie. So I'm combining it. In their hearts is a disease. So Allah increased them in their disease. And for them is an extremely painful torment. Because of what they used to lie consistently. So ma and kanu, you taught us this, they used to
lie consistently. Woh jhoot bola karte the. This is past perfect tense. They had been lying and still they are lying. So consistently they had been. This is past perfect continuous tense. So, yeah, again said there's a disease in their heart. And Allah increased their heart. So what is, and they are lying because there's a painful tournament for them because they have been lying. منافق کی ایک تین نشانیوں میں سے یا چار میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ وہ جھوٹ بولتا ہے بات بات پر جھوٹ بولتا ہے یہ منافق کی ایک نشانیوں میں سے ہے ویسے منافق کی کیا نشانی ہے نمبر ایک جب بات کرتا ہے تو وہ جھوٹ بولتا ہے جب اس کو امانت سونپی جائے تو اس میں خیانت کرتا ہے اور وعدہ کرتا ہے تو اس کے خلاف کرتا ہے اور ایک بات یہ اور بھی کہ جب وہ جھگڑا کرتا ہے تو اس میں کھانی دیتا ہے دس از دا فورتھ ایٹریبیوٹ آف ہپوکریٹ یا تو یہ باتیں ان میں سے پتہ چل گیا کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں اس کا مطلب ہے وہ منافق ہے تو جو جھوٹ بولتے ہیں اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ جھوٹ بولنا جو ہے یہ منافق کی نشانیوں میں سے اس کے ایٹریبیوٹ ہے تو اس لیے جھوٹ سے بچنا بہت ضروری ہے اور یہ کون سی بیماری ہے ان کے اندر واٹ از دی ڈیفینیشن ہاؤ وی ڈیفائن دس ڈیزیز دس از ہپوکریسی نفاق ناٹ انفاق دیر از اے ڈفرنس بٹوین انفاق اینڈ نفاق وی سے انفاق فی سبیل اللہ بٹ دیر از اے نفاق سو سلائٹ ڈفرنس in the construction of the words but meaning a huge nifaq mean hypocrisy the root word is munafaqa in Urdu munafaqa there is a ta marbuta at the end it will if we open it open ta it will become munafaqat in Urdu munafaqa and the another masdar is nifaq like jahada yujahidu mujahada and jihad munafaqa yunafiqu munafaqa and nifaq and what is that the other root infaq fi sabilillah anfaqa yunfiqu munfiq munfaq infaq this is munfiq so this is the yani to understand infaq fi sabilillah we use in Urdu so this is the disease of munafaqat ki bimari aur munafaqat uski define kar diya ke samne kuch kehte hain aur aage aur hai dil se kehte hain hum iman laaye hain lekin wo iman bilkul iman nahi laaye jhoot bolte hain aur jhoot bolne ki ek baat unki ایٹریبیوٹس میں سے یہ ہے کہ وہ جھوٹ بولتے ہیں بات بات پہ جھوٹ بولتے ہیں جی اور آپ نے دیکھا مسجد ضرار کا جو ذکر ہے ضرار بھی جو ہے اس میں مبالغہ ہے ضرار ضرر سے ہے اس مسجد کا نام جو ہے مسجد ضرار کہ ایک مسجد بنائی ہے رئیس المنافقین نے عبداللہ بن ابی نے اور کہا یہ جب وہ تبوک گئے ہوتے ان کو کہا کہ واپسی پر آئیے اور اس مسجد کا افتتاح کیجئے میں نے بہت بڑی مسجد بنائی ہے لیکن بیچ میں ہوا کہ خود سے تو کہہ رہے ہیں بہت بڑی مسجد بنائی ہے یہاں پہ لوگ عبادت کریں گے اللہ کی ادھر سے دل میں کیا ہے دل میں کیا تھا ان کو کہ جاسوسی کا اڈا ہے یہ اور یہ مسلمانوں کے خلاف اس اڈے کو یوز کریں گے اور یہودیوں اور کفار مکہ کے لیے کام کریں گے یہ اڈا بنا کر دس واز دی ہیڈ کوارٹر اف دیز منافقین دے میڈ اٹ سو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واز ریڈی ٹو انوگریٹ دس مسجد بٹ مین وائل وہی آ گئی جی اور بتا دیا کہ بالکل آپ مت جائیے اس مسجد مسجد یعنی مسجد ضرار کا مطلب یہ ہے کہ بہت زیادہ نقصان پہنچانے والی مسلمانوں کو ڈیمیج کرنے کے لیے بنائی گئی مسجد مسجد ضرار اس سے ضرر سے ڈیمیجنگ ماس انٹینسیولی ڈیمیجنگ ماس ڈیمیج کرتی ہے مسلمانوں کے قاص کو تو یہ دیکھیں یہی بیماری ہے کہ زبان سے کہتے ہیں ہم نے مسجد بنائی ہے اللہ کے لیے اور دوسری طرف اللہ ہم کو فوراً بتا رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ مت جائیے یہ عبادت کے لیے نہیں ہے بلکہ مسجد ضرار ہے اس کا قرآن میں ذکر ہے جی یہ بیماری ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ It was said. يَقُولُ is he says. What is passive voice? يُقَالُ. It is said. And what is قَالَ he said. And the passive voice is قِيلَ. It was said. So this is past tense. So يُقَالُ and when it is said lahum to them la don't tufsidu spread tufsidu don't spread corruption or don't make mischief fil ardi on the earth qalu they said innama only nahnu we muslihun those who rectifies or reformers reforms karne wale یہ جو اصلاح ہے یہ فساد کا بالکل اپوزٹ ہے فساد کا مطلب ہے کہ زمین پہ کرپشن مسچیفس گناہ اور سب سے بڑا گناہ کیا ہے کہ اللہ کی ذات میں شرک کرنا اور پارٹنرز ایسوسیٹ کرنا اور اس کے مقابلے میں اصلاح کرنا یہ دونوں اپوزٹ ہیں آپس میں تو مصلحون جو ہے اس کا روٹ ورڈ ہے اصلح یصلح مصلح اور اصلاح
اور باب افعال پہ ہی آتا ہے کہ مصلیخ اور تفسدو جو ہے افسدا یفسدو افساد دونوں ایک ہی چیپٹر سے ہیں باب مفعلا سے اس کا جو مصدر ہے افساد اور اس کا اصلاح When it is said to them, don't spread mischief on the earth, they say, indeed we are only rectifiers. We are only reformers. اچھا ایک بات اس میں نوٹ کرنے والی ہے شاید میں سب کے لیے ہے کہ سارے پاسٹ ٹینس ہے قیلا اور قالو لیکن یہ اس سے پہلے ایک آپریٹر لگا ہوا ہے ایدا کا آپریٹر جو ہے یہ سب پہ آپریٹ ہو کر اس میں پریزنٹ میں چینج کر دے گا یعنی پاسٹ کو ماضی کو مدارے میں چینج کر دیتا ہے ایدا کا آپریٹر جب بھی آپریٹ ہوتا ہے اگلی آیت پہ تو اس کو یہ بنا دے گا اس کو مدارے اس کو فیوچر اور پریزنٹ کو مدارے ہم کہتے ہیں اور پاسٹ کو جو ہے وہ ماضی کہتے ہیں اردو میں بھی تو ماضی کہتے ہیں ماضی ہم کہتے ہیں اردو میں پاسٹ پاسٹ اور فیوچر اور پریزنٹ جو ہے اس کو عربی میں مدارے کہتے ہیں یہ ہم ریوائز ریپیٹ کرتے رہیں گے ان شاء اللہ یوز ٹو ہو جائیں گے چیزوں میں جی اچھا ادھر تو کہہ رہے ہیں کہ ہم اصلاح کر رہے ہیں لیکن یہ ہے کہ یہ فساد کر رہے ہیں اور آپ نے دیکھ لیا ایگزامپل ایک ہم نے بتائی تھی آگے چلیں گے جی انہم قوم المفسدون ولكن لا يشكرون اللہ جو ہے یہ ہم اردو میں کہتے ہیں خبردار تو خبردار اردو میں those who create corruption and but they don't understand shuhur kehte hain shuhur apna danish perception kisi ka jo usko shuhur understanding to urdu mein shuhur kehte hain aap urdu ko achhi aage chalte hain ye wahi baatein hain jo hum kar rahe hain ٹھیک ہے ابھی تھا یا اور کچھ کہنا چاہیں جب کہنا چاہیں تو ضرور کہیں روک کر آپ سے کوئی بھی جو ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا اس کو ہم ڈسکس کریں گے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسَ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون واذا and when قيل it was said لهم to them امنوا بليف they are السفهاء
foolish. They don't know. अच्छा, एक बात ग्रामेटिकली सोरा थोड़ा सा हमने देखना है, ये सफ़ी सुफहा जो है ये सफ़ी ही जमा है और इसका रूट वर्ड सफ़िया, और सफ़िया इसमें आखिर उस पर यूज़ हुआ है इसमें, है ना, इसमें इसमें देख ले, وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِيَ نَفْسَهُ. ابراہیم یہ اس میں آتا سورۃ البقرہ میں, ابراہیم کے دین سے کون جو ہے وہ رخ موڑے گا سوائے اس نے جس نے اپنے آپ سے بیوقوفی کی. سفیہ نفسہ اس کا مطلب یہ ہے, اس کا روٹ سفیہ ہے, اور صافح اس کا فاعل ہے, اور صفیح اس کا مبالغہ ہے, اور صفحہ اس کا اس کی جمع ہے, پلورل ہے, جیسے کریم کرما, یتیم یتما, غریب غرابا, اسی طرح صفیح صفحہ. تو صفیہ نفسہ, صفیہ اس کا روٹ صفیہ, یصفا صافح مصفو صفاہ صفا, جیسے سماعت ہوتا ہے, سماعت اردو میں سمیا یسما سماعت, صفیہ یصفا صفاہ صفاہ, صفاہ جو ہے یہ فلش ڈس کو کہتے ہیں, اس کا مصدر ہے. اور کیا بات اس میں ہے, ہاں یہ آیت جی آمنو اور آمنو, واٹ از دا ڈفرنس بٹوین آمنو اینڈ آمنو, آمنو دے بلیو آمنو اینڈ آمنو, یو آل سی دیر از اے کسرہ اینڈ دیر از فتحہ, اف یو سی اف یو ریپلیس اے فتحہ وذ کسرہ دیر از اے ڈفرنس بٹوین دا میننگ, سو آمنو دے بلیوڈ, آمنو یو آل بلیو, right? Amen. And what is the masdar? Iman. I think this iman, amanu, mukminu is used a lot. Let us use a TPI a little bit, not too much. Amana. Amana. Once for all. Amana. Amanu. Amanta. Amantu. Amantu. Amanna. Yu'minu. Tu'minu. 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 Nu'minu. Amin. La. Tu'minu. Aminu. Amin. You won't believe. Aminu. I think the ayah is very clear. These kuffar, the family of Quraysh and the kuffar, what they are saying, they ask them, you believe like these people sitting, all the companions, sahaba ikram, ta'ala ajma'in, Allah is telling them that you should believe like these people believe. They said, these are foolish people, they are poor people. If they are poor, their condition is very bad, it means that we are the ones who are going to Jannah. Right? So this was their belief, that we are well off here in this world. We are very prosperous people here. So we are the people going, because not these. They have the conditions. They are so poor. See? And also, when they are asked to give something in the path of Allah, they just spend everything. They don't leave anything at home. So they are the foolish people. We should believe like these people? Never. So it's enough, I think. They don't know. They don't know that they are fools. They are the ones who are fools. جی آگے چلیں گے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إنما نحن مستحزنون. إذا ومن لقوا, they met, لقيا يلقى. Okay. And what is the مصدر here? لقيون. لقاء is also a مصدر. لقاء.
اللہ سے ملاقات لقاء اور دوسرا جی جیسے لیکن وہ اس سے نہیں ہے, وہ دوسرا چیپٹر ہے اس میں لقیون کہہ دیں آپ لقیون اور لقوا, اس میں جو ملاقات والا ہے وہ لقاء ہے. لاقا یلاقی ملاقی ملاقا الملاقات ان اردو ان عربی ملاقات the second مصدر is لقاء like مجاہدا ان جہاد ملاقا لقاء and this is لقیا یلقا لقو رمید and ملاقا I said ملاقا that is ملاقات and used ملاقات and used This is first derivative and that is mulaqa is air derivative. Mulaqa, yulaqi, mulaqi, mulaqa, mulaqa, jya, ba, mufa'ala ka special case. But this is yada nahi kare, I'm not going to be bahut zyada aap. But yaha mujhe feedback dein baad mein, aap bhi hosa waad bhi. Ji. Ji, ho gaya. Nahi, maine karna tha. Chalo. Aur jab, ab ye exam maine kaha tha, ye operator laqu past hai, wo mile, they met. لیکن ایزا آپریٹر جو ہے پاسٹ کو پریزنٹ میں چینج کر دیتا ہے اور جب وہ ملتا ہے ان لوگوں سے جو ایمان لائے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اور جب وہ خالی ہوتے ہیں اپنے شیطانوں کی طرف خالی ہوتے ہیں جب اکیلے ہوتے ہیں خالی نہیں خالی خالی جب وہ خالی اکیلے ہوتے ہیں اپنے شیطانوں کی طرف تو کہتے ہیں کہ بے شک ہم تمہارے ساتھ ہیں. اچھا اس ان کے ساتھ ہوتے ہیں کہ ایمان لائے ہیں دے سے وی بلیو اینڈ وین دے آر الون ٹو دیئر devils, they say, indeed, we are with you. They are only the ones who mock or make fun of people, right? And mustahzi'un, jo hai, iska root word hai, istahza'a, yastahzi'u, mustahzi'un, mustahza'un, and istihza'a. Urdu mein aap karte hain istihza'a. Hum use karte hain, aap pata nahin, aap karte hain istihza'a. To make fun of somebody, to mock at istihza'a, mazak ulana ho usko. یعنی یہ دیکھ لیں ان کی حالت آپ دیکھ لیں کہ جب وہ مسلمانوں کے ساتھ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے ہیں لیکن اپنے دوستوں شیطانوں کی طرف ہوتے ہیں. یہ شیطان کون لوگ ہیں؟ یا تو وہ منافقین ہیں یا یہودی ہیں یا کفار ہیں, وہ بھی ان کے دوست ہیں سارے مدینہ میں اور ادھر بھی. جب ان کے ساتھ ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو ویسے ہی مذاق کر رہے تھے, لیکن اصل میں ہے نہیں, یہ بیوقوف ہے, یہی لوگ بیوقوف ہیں. دے آر دا ونس ہو موک. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. الله يستهزئ, he mocks بهم them, يستهزئ ويمد he increases from them fi and tuyanihim their rebellion yamahun they are blind or no they are wandering here and there yeah. They don't know where to go so this is Allah mocks at them this yastahzi bi jo hai is not this istahza bi he mock at what is at is preposition so this bi is a preposition which is called huruf jar. So this is used here as a silatul fi'l. What is sila? Sila is to connect something. Sila rahmi. Yeah. To bind the relations of blood is sila rahmi, right? So this is sila. Sila mean to join on. So is connected with yastahzi. Yeah. Istahza'a bi. So istahza is always used with this bad. Like look at, yeah. Mock at, believe in. So yeah. In, at, these are all prepositions. Everybody knows. Chika apne bilkul. Allah mocks at them. And he increases them in their rebellion. Mm-hmm. They are wandering. They are wandering here. They don't know where to go. They are wandering here and there. Yes, as we already discussed. I'm interested. Ji. Ji, madda. Haan, madda. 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 Right, you are scratching, and there is a different intensity of scratching, right? So madda we know, madda to extend something, mad ye wali mad badhate hai aap awaaz ko khinche isko zara uske aruz ke mutabik. To madda mein madda yamuddu mad mad madda yamuddu mad which is dhanna yadunnu dhan is mudaf doubled here. Acha second thing tughyanihim their transgression. Transgression, tughyani, Urdu mein use karte hai tughyani. What is tughyani? Darya mein tughyani aagayi. Ab wohi tughyani aagayi? Because darya jo hai, it crosses its normal level.
نارمل لیول جو اس کی اصل باؤنڈری ہے اوریجنل باؤنڈری ہے اس کو جب بھی وہ کراس آیا تو اس میں طوفان آ گیا اور اس کو طغیانی آپ کہتے ہیں. تو دس از ہیئر اٹ مین ٹرانسگریشن وین ایور یو آر کراسنگ اے باؤنڈری ہیئر دا لمٹس اینڈ باؤنڈری آف قرآن اینڈ سنہ اف یو کراس اٹ دین دس از طغیانی. So anybody who is crossing these limits set by Allah and then conveyed to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam without Quran, which is called hadith, anybody crosses it, he is doing tughyani. Taghut is from it, because taghut is the person, this is again taghut, who crosses the limit. Baghi. Who crosses the limit of Quran and Sunnah. It's very important. So this is tughyani. Ya'mal, they are wandering here and there because they don't have any destination. So they are sometimes they are going here, they are going there, right, left, in all directions because they don't have a set direction. They don't have any destination. So they are just wandering here and there and crossing. Amaha. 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 Ya'mahu. Amaha. Ya'mahu. Amaha. Wo amiya se nahi hai. Nahi, wo andapan jo hai, usme ya aata hai. This is Hama, is wandering here and there. They don't know where to go. So sometimes left, right, Ji. So blind ho gaye ek tarah se. Blind, bilkul sahi kaha. Hamare liye to destination hai na. To kya destination hai? Sirat al-mustaqim, sirat al-ladhina an'amta alayhim. This is our destination and direction. To wo hamari direction. Lekin ye ki nahi hai. They are not on the straight path. They don't know. So they are just... Aage chalenge hum. Last time. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. أولئك الذين أولئك those الذين اشتروا الذين those who She benefited. What is she here? She is feminine gender. Tijarat. Because there is a ta marbuta at the end. Tijarat. So tijara is a feminine gender because the end is ta marbuta. She benefited. What is she here? So the outside door is tijara. Wama kanu muhtadin. And they used to muhtadin. They were not guided. They are not the ones who are guided. Okay. And there is again consistency is there. Ma and kana. They were never guided actually. They are the ones, they were never guided. Never. They are always on the wrong path. So ma and kana is actually the stress there. Milad is it. Okay. Those who are the one who purchase misguidance in the place of guidance, and their purchase will not benefit them. No. So their trade did not benefit them. This is the exact translation according to the tenses. Mm-hmm. So ma rabihat, she did not benefit. Who is she? Let us replace she with tijara. To whom their trade did not benefit. Why did not? Because this is past tense. Ma is joined with the past, Rabihat. So their trade did not benefit, and they are not the ones who are guided. They were never the ones who were guided. Yes. So this was our plan here. Alhamdulillah. Tijara is the outside door. Yes. So can we summarize? 1, 2, 3. 1, 2, 3. آپ آپ بتا سکتے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ ہدایت یہ کتاب ہے, سراسر ہدایت ہے. ہدایت تو صرف متقین کے لیے, یہ پوری انسانیت کے لیے ہے. لیکن اس کی کچھ کنڈیشنز ہیں کہ پہلے ایکسیپٹ کرنے کے لیے تو آپ تیار ہو نا. اس کے لیے کیا کنڈیشنز ہیں؟ متقین ہونا ضروری ہے. اور آگے وہ متقین کی ڈیفینیشن کے لیے ایک اور میسیجز لے رہا ہے. نمبر 1, بلیو ان انسین. اوکے. 1, اسٹیبلش پریئر. 2, دے شوڈ سپینڈ. 3,
and they have to believe on Muhammad sallallahu, what is revealed on Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and before and all before, the prophets, and the most important thing, they should certain, they have certain belief on Qiyamah. Very good. These are the people who are guided, yes. And they are successful. And what is the success? Ultimate success is then Al-Fawzul Kabir is changed, right? And the meeting with Allah is. But those who disbelieve, they don't believe. The second point here was, those who don't believe.